يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا سيدنا يا مولانا يا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا عهد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجود والكرم يا ذا المن والعطايا والإحسان اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا سيخ المستسرقين ومنتهي العائدين والمفرد عن المكرومين والمرابع عن المقمومين ومجيب دعاء المسترين ومجيب دعاء المسترين يا كاشف الكرب يا كاشف الكرب يا إله العالمين منزول بك كل حاجة منزول بك كل حاجة منزول بك كل حاجة اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطایا سے درگزر فرما چھوٹے گناہوں کو بھی معاف فرما بڑے گناہوں کو بھی معاف فرما جن گناہوں کو ہم نے گناہ سمجھ کر کیا انہیں بھی معاف فرما جن گناہوں کو ہم نے گناہ نہیں سمجھا لیکن تیری عالی بارگاہ ہمیں وہ بڑے بڑے گناہ تھے اے اللہ انہیں بھی معاف فرما دے اے اللہ تو نے معافی مانگنے کا حکم دیا ہے تو نے معاف کرنے کا وعدہ فرمایا ہے تیرے حکم پر تجھ سے معافی مانگتے ہیں تیرے وعدے کا یقین کرتے ہیں تو بڑا معاف کرنے والا ہے تو بڑا معاف کرنے والا ہے تیرے کمزور بندے ہیں تیرے ضعیف بندے ہیں تیرے عاجز ناتمام بندے ہیں کبھی نفس نے بہکایا ہے کبھی شیطان نے بہکایا ہے کبھی ماحول کے بھاؤ میں ہم آگے ہیں ہم نے تیرے حکم توڑے ہیں تیرے نبی کے طریقے چھوڑے ہیں سرتا پیر قصور وار ہیں ہمارا بال بال خطا کار ہے روا روا مظلوم ہے تو بڑا معاف کرنے والا ہے تو نے معافی کو پسند کیا ہے معاف کرنے کا حکم دیا ہے معاف کرنے کا وعدہ کیا ہے معافی مانگنے کو تو پسند کرتا ہے یا اللہ اتنا بڑا مجمع تیری بارگاہ میں آیا ہے اپنے قصوروں کا اقرار کر کے تجھ سے معافی مانگتا ہے اے اللہ اپنے کرم سے معاف فرما دے اپنے کرم سے معاف فرما دے اپنے کرم سے معاف فرما دے امت کے حال پر رحم فرما امت کے حال پر رحم فرما امت کے حال پر رحم فرما تیرے پیارے حبیب کی امت دنیا میں پریشان ہے اس کے سب سہارے ٹوٹ گئے سب سہارے ٹوٹ گئے سب آسرے ٹوٹ گئے ان کا کوئی سہارا نہ رہا ان کا کوئی آسرا نہ رہا کتنی لاکھوں تیری امت تیرے نبی کی امت کے لاکھوں بچے معصوم شہید ہو گئے کتنی عورتیں شہید ہو گئی کتنے معصوم بچے شہید ہو گئے اے اللہ ان کے آسرے اڑ گئے ان کے سہارے ٹوٹ گئے بچے یتیم عورتیں بیوا ہو گئی اے اللہ لاکھوں ہو گئے باطل نے اپنے پنجے اس امت پر گاڑے ہیں باطل نے اپنا پنجہ امت پر گاڑ دیا ہے اے اللہ تیرے پیارے نبی کی امت باطل کے پنجوں میں آ چکی ہے تو بڑی قدرت والا ہے تو بڑی قدرت والا ہے تو نے ہی اپنی قدرت سے فرعون کو اس کی فوجوں اور ہتھیاروں کے ساتھ سمندر میں ڈبویا ہے اے اللہ تو نے ہی بنی اسرائیل کے لیے راستے نکالے ہیں یا اللہ آج اس امت کا کوئی والی وارث نہ رہا کوئی سہارا آسرا نہ رہا تو نے فرمایا کہ جس کا کوئی آسرا نہیں میں اس کا آسرا ہوں جس کا کوئی سہارا نہیں میں اس کا سہارا ہوں جس کا کوئی ماوا ملجا نہیں میں اس کا ماوا ملجا ہوں اے اللہ اس بے سہارا امت کو سہارا دے دے اس بے آسرا امت کو آسرا دے دے اس بے ٹھکانا امت کو ٹھکانا دے دے اے اللہ اپنی قدرت دکھا دے اے اللہ اپنی قدرت ظاہر کر دے اے اللہ جو اس امت کو
آج کے فرعون، آج کے امان شداد نمرود، اے اللہ ان پر اپنی قدرت کا ہاتھ ڈھل دے، ان کے انجام کو عبرت بنا دے، کہ دنیا ان کے انجام کو عبرت بنا دے، دنیا کے لیے عبرت بنا دے. اپنے پیارے نبی کی امت پر رحم فرما، کرم فرما، کرم فرما، رحم فرما. بے آسرا کو آسرا دے دے، بے سہارا کو سہارا دے دے، بے ٹھکانا کو ٹھکانا دے دے. اس پریشان حال امت کے حال پر رحم فرما دے. تجھے تیرے کرم کا واسطہ، تجھے تیرے کرم کا واسطہ، اے اللہ تجھے تیرے کرم کا واسطہ اس امت کے حال پر رحم فرما دے. پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما دے. مخروضین کے قرضوں کی ادائیگی کے غیر سے صورتیں پیدا فرما دے. جو غلط مقدمہ پہ محفوظ ہیں ان کی اللہ ان کو بری فرما. جن کے گھروں میں لڑکیاں بیٹھی ہیں ان کا احسان جوڑوں کا انتظام فرما. اے اللہ ہماری ہر حاجت و ضرورت کو تو ہم سے زیادہ جانتا ہے. حاجتیں تو نے پیدا کی، ضرورتیں پوری کی، تو کرنے والا ہے. دنیا کی حاجتیں بھی پوری فرما، آخرت کی حاجتیں بھی پوری فرما، دنیا کی ضرورتیں بھی پوری فرما، آخرت کی ضرورتیں بھی پوری فرما. دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما. دنیا اور آخرت کی عزت اور سکون نصیب فرما. دارین کی عافیت مقدر فرما. عفو کا، عافیت کا، یسر کا، سہولت کا، کرم کا، رحم کا معاملہ فرما. اے کریم کرم فرما، اے رحیم رحم فرما، اے محسن احسان فرما. ہمارے اجتماع کو قبول فرما، ہمارے اجتماع کو قبول فرما. اے اللہ اس کا انتظام کرنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ یہ سارا مجمع تیری راہ میں جانے کے لیے نیت ارادہ کر کے شوق کے ساتھ کھڑا ہو گیا، اے اللہ ان کے کھڑے ہونے کو قبول فرما، ان کی نیتوں ارادوں کو قبول فرما، پورا ہونے کی ریب سے صورتیں پیدا فرما. یا اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا لکھا یا جو دعاؤں کے اللہ دعاؤں کے لیے کہنا چاہتے تھے کہہ نہیں سکے ہیں، یا اللہ سب کی حاجتوں اور ضرورتوں کو تو ہم سے زیادہ جانتا ہے. حاجت والے کی حاجت کو تو حاجت والے سے زیادہ جانتا ہے. یا اللہ دنیا کی حاجتیں بھی پوری فرما، آخرت کی حاجتیں بھی پوری فرما، دنیا کی ضرورتیں بھی پوری فرما، آخرت کی ضرورتیں بھی پوری فرما. دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما. دنیا اور آخرت کے سرخروئی نصیب فرما. دارین کی عافیت مقدر فرما. اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرما. سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما، سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما. اے اللہ سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے سے راضی کر دے، تو ہمارا بن جا، ہمیں اپنا بنا لے. تیری ناراضگی سے ہم تیری پناہ چاہتے ہیں، تو ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، تو ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، تو ہمیں اپنی پناہ میں لے لے. آئندہ زندگی تیری مرضیات پر گزارنے کی توفیق دے. تیری نامرضیات سے بچنا آسان فرما، تیری مرضیات پر چلنا اپنے طرف سے آسان فرما. یا اللہ ہماری ان دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرما. صلی وسلم علی حبیبک سیدنا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین. Thank you.